बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में लंदन से खुशामदीद कहता हूँ। सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। ज़मान पाक में चेयरमैन इमरान खान की ज़ेरे सदारत अहम इजलास, 33 हलकों में अब होगा मुकाबला। मरियम और इमरान खान का क्या ऐलानात किए गए और क्या फैसले किए गए, इस पर तफसील से हम बात करेंगे। और फिर इमरान खान का साथ देने पर पाकिस्तानी अवाम से इम्पोर्टेड हुकूमत का इंतकाम जारी है। घरों में राशन ख़त्म हो गया, कुव्वत ख़रीद जवाब देगी, मगर इसहाक डार एक और पेट्रोल बम गिराने से पीछे नहीं हटे। इसहाक डार ने अवाम को फौरी रिलीफ देने की बजाय मरियम के दावे की धज्जियां उड़ा दी। मरियम को 35 रुपये फी लीटर पेट्रोल महंगा करने की सलामी दे दी। मिफ्ता इस्माइल के आपको 4 रुपये नजर आते थे, आप शोर मचाते थे, लेकिन डार साहब के 35 रुपये पर खामोशी क्यों है? अवाम का मरियम को सख्त पैगाम, इस हवाले से भी तफसील से हम बात करेंगे। और व्यूअर्स आपको बताएं कि इस्लामाबाद पुलिस फवाद चौधरी को लाहौर ले आई, मगर कई घंटे फवाद चौधरी कहाँ लापता थे, सब ढूंढते रहे। ये माजरा क्या है? और फिर फवाद चौधरी की अहलिया की कप्तान से मुलाकात, इमरान खान दुख भरी कहानी सुनकर अफसरदा क्यों हो गए? और फिर बिलावल भुट्टो के अमेरिका के मजीद दौरे तैयार, 9 माह में रिकॉर्ड अमेरिका यात्रा, पाकिस्तान के लिए सिफर कारकर्दगी, और बिलावल को अमेरिका का मुंशी कौन कहने लगा, इस पर भी आज के प्रोग्राम में तफसील से बात करेंगे। लेकिन व्यूअर्स सबसे पहले आपको ये बताएं कि पाकिस्तानी अवाम पर एक और बम गिरा दिया गया है। पाकिस्तान के अवाम पर महंगाई की क़यामत टूट पड़ी है। 22 करोड़ अवाम इंपोर्टेड हुकूमत के हाथों यरगमाल हैं। अवाम के हाथ पांव बांध कर उन्हें भूखा मारा जा रहा है। अवाम के हक में जो भी आवाज बुलंद करता है उसे हमेशा के लिए खामोश कर दिया जाता है। इंपोर्टेड हुकूमत के इंपोर्टेड वजीर खजाना इसहाक डार ने रोटी और आटे की लाइनों में लगी हुई कौम पर एक और पेट्रोल बम गिरा दिया है। अब पाकिस्तान में इंसान की कीमत जो है, जान की कीमत जो है, वो सिर्फ एक आटे का थैला है। 35 रुपये फी लीटर इजाफा कर दिया गया। कीमत बढ़ते ही व्यूअर्स पाकिस्तान में एक महंगाई का तूफान आ गया है। ट्रांसपोर्टर्स ने किरायों में इजाफा कर दिया। जिस तरह ही पेट्रोल की कीमतें बढ़ती हैं, इसका असर हर चीज़ पर पड़ता है। पाकिस्तान के अंदर लोग पैसा लेकर भी पेट्रोल पंप्स पे जा रहे हैं, लंबी लंबी लाइनें लगी हुई हैं, और वही सीन्स हैं जो हमने कुछ माह पहले श्रीलंका में देखे कि मुल्क के पास पैसे नहीं थे, डिफ़ॉल्ट कर गया। इस हुकूमत के अंदर इतनी शर्म नहीं है कि अपनी जो कारकर्दगी है उसको तस्लीम करें और इसका कोई हल तलाश करें। लेकिन क्या कर रहे हैं? इंतखाबात को दूर किया जा रहा है पाकिस्तान के जमहूरी निज़ाम से। व्यूअर्स आपको बताएं कि मरीम नवाज ने यह ऐलान किया था जब वो पाकिस्तान नहीं आई थी कि हम मुल्क के अंदर जाकर अवाम को रिलीफ देंगे। अभी सिर्फ 24 घंटे गुजरे हैं, बल्कि इससे भी कम वक्त गुजरा है, तो मरीम नवाज के दावे जो थे वो धरे के धरे रह गए और इसहाक डार साहब ने उन्हें पेट्रोल बम की सलामी दी। पैसे बढ़ा दिए गए। अवाम कहाँ पर स्टैंड करती है, हुक्मरानों को इससे क्या फ़र्क पड़ता है? मरीम नवाज ये वही हैं, अगर आपको माजी में इनके बयानात याद हों तो इन्होंने एक स्टेटमेंट जारी किया था। मिफ्ता इस्माइल साहब ने गालिबन 4-4.5 रुपये पेट्रोल की प्राइसेस में इजाफा किया, तो इन्होंने कहा कि मैं बात करूंगी मिफ्ता इस्माइल से। और जब ये बात लंदन में नवाज शरीफ साहब के सामने रखी गई तो उन्होंने बहुत गुस्सा किया, उन्हें बहुत दुख था, और उन्होंने कहा कि आप जाने और आपके ये फैसले जाने, मैं पाकिस्तान की आवाम पर इस किस्म के फैसले मुसल्लत नहीं होने दूंगा और किसी सूरत भी इस फैसले को आगे नहीं बढ़ाना चाहिए। लेकिन मरीम नवाज ये भी कहती हैं कि उन्हें इतना गुस्सा आया कि वो गुस्से से लाल पीले हो गए और उस मीटिंग से उठे और मीटिंग छोड़कर चले गए। ये मरीम नवाज के अल्फाज थे। मिफ्ता ने 4.5 रुपये बढ़ाया तो आपने एक पूरा जो सीन क्रिएट किया, एक ड्रामेबाजी की और जाली बयानी, और अवाम को असली बेवकूफ़ कैसे बनाना है ये मरियम नवाज बखूबी जानती हैं। 35 रुपये पेट्रोल की प्राइसेस में इजाफा कर दिया गया, लेकिन मरियम का ट्विटर अकाउंट मुकम्मल खामोश है। हाउस ऑफ शरीफ के दरो दीवार नहीं हिले, एक सन्नाटा है, कोई पूछने वाला नहीं है। अवाम दरबदर है, परेशान है, लेकिन अवाम को असली बेवकूफ़ बनाने में कामयाब हो गए। हमेशा की तरह हाउस ऑफ शरीफ पिछले 40 बरसों से व्यूअर्स यही कर रहा है। इसहाक डार साहब ने एक और काम किया। उन्होंने इस महंगाई को तो क्या कंट्रोल करना था, उन्होंने इमरान खान को चैलेंज कर दिया, मनाजरे का चैलेंज कि आप आए और मेरे साथ बैठकर ये जो फिगर्स आप दे रहे हैं
मैं आपको चैलेंज करता हूं, काश वो चैलेंज करते IMF को, काश वो चैलेंज करते इस महंगाई के तूफान को, काश वो चैलेंज करते इन पेट्रोल प्राइसेस को बढ़ाने से पहले उन तमाम कुव्वतों को जिनकी वजह से ये सब कुछ हो रहा है, लेकिन इनके पास किसी किस्म का हल जो है व्यूअर्स मौजूद नहीं है। और आपको ये भी बता दें कि इसहाक डार के बाद एक स्टेटमेंट और भी जारी किया गया, और वो स्टेटमेंट था हामिद मीर साहब की तरफ से। मीर साहब से ये सवाल किया गया कि जनाब, आपके नज़दीक मरीम नवाज पाकिस्तान आ चुकी हैं और आपको लगता है कि वो पार्टी का रिवाइवल कर सकेंगी, उनके अंदर इतनी सख्त सियासी बसीरत मौजूद है कि वो पार्टी को चला सकती हैं। हामिद मीर को आमतौर पर मैं क्रिटिसाइज़ करता हूँ, लेकिन मैं खुद हैरान रह गया कि हामिद मीर साहब की तरफ से ये बात कही गई और हामिद मीर साहब ये कहते हैं कि मरीम नवाज को अगर मालूम करना है कि वो पॉलिटिकली कहाँ पर स्टैंड करती हैं, तो एक काम करें, वो हमारे साथ राजा बाज़ार पिंडी, लाहौर की अनारकली और कराची की किसी भी मार्केट के अंदर चलते हैं, और शर्त ये है कि मरीम नवाज जो है वो अपने साथ जो लश्कर होता है वो नहीं लेंगी, और हम जाकर आवाम से पूछेंगे कि आप बताएं कि महंगाई की इस वक्त क्या सूरत हाल है और मरीम नवाज के बारे में लोगों की क्या राय है। तो शायद उन्हें उनकी हैसियत जो है, वो मीर साहब ये कहते हैं कि मालूम हो जाएगी कि PDM इस वक्त कहाँ पर स्टैंड करती है। मईशत को कंट्रोल करने की कोई किताब इनके पास मौजूद नहीं, कोई फार्मूला मौजूद नहीं जिस तरह इस मईशत को कंट्रोल किया जा सके। और पेट्रोलियम मसनूआत में कीमतों के इजाफे के बाद इस वक्त पेट्रोल की जो प्राइस है वो 249 रुपये 80 पैसे, जबकि हाई स्पीड डीजल की जो कीमत है वह 262 रुपये 80 पैसे तक पहुंच गई है। आज मैं आसमा शराजी का एक इंटरव्यू देख रहा था। आसमा शराजी का ताल्लुक आमतौर पर उस कबीले से है जो इमरान खान के बिल्कुल मुखालिफ है, यानी तनकीद करते आपको हर वक्त नजर आएंगे और एक खास किस्म का बयानिया इमरान खान के खिलाफ ये चलाते हैं। जबकि दूसरी तरफ बहुत ज़्यादा सपोर्ट करती हैं ये मरीम नवाज को, नवाज शरीफ को, और माजी में इनकी बहुत सारी ऑडियो वीडियोस भी ऐसी मौजूद हैं जिनमें नवाज शरीफ इनसे गिला कर रहे हैं। ख़ास एक्सेस इन्हें फराहम किया गया था नवाज शरीफ तक, और फिर इनका एक इंटरव्यू जो नवाज शरीफ के साथ है वो नहीं चलता, लेकिन BBC में इनके बहुत सारे कॉलम्स जो हैं वो छपते हैं। और ये यहाँ तक इन्होंने बुशरा बीबी के हवाले से बहुत सारी ऐसी गुफ्तगू की, ऐसी बातें तहरीर की जिसकी आपको मिसाल जो है वो जर्नलिज्म में नहीं मिलेगी, यानी किसी की ख़ास लाइन ये टो करते हुए हमें नज़र आती हैं। तो उनसे ही सवाल हुआ कि मरीम यहाँ पर आई, पाकिस्तान में 4.5 माह 3 माह का वक्त उन्होंने बरतानिया में गुजारा, और आते ही डार साहब ने महंगाई का बम जो है वो पाकिस्तान की आवाम पर गिरा दिया। टाइमिंग को आप किस तरह देखती हैं? और फिर ये भी सवाल उनसे हुआ कि 35 रुपये नहीं है जी ये, बल्कि ये 35 तोपों की सलामी है जो मरीम नवाज को इसहाक डार साहब की तरफ से दी गई। इस सवाल का जवाब जो देना चाहिए था वो कंपेयर करती इसहाक डार की पॉलिसीज को पिछले 3 माह के अंदर, जब से इसहाक डार साहब पाकिस्तान में आई, इन्होंने किस किस्म के फैसले किए उसको एनालाइज करती। आप मैशनदान तो नहीं है ना, लिहाजा आपने ये जरूरी समझा कि इस मौके के ऊपर भी आप बैशिंग करें इमरान खान की, और फिर आपने एक और भी काम किया, कंपेयर कर लेती मिफ्ता इस्माइल क्या कह रहा है, यानी इनके घर का बंदा, जो इकोनॉमिक पॉलिसीज थी, पाकिस्तान कहाँ पर स्टैंड करता है, IMF से डील्स, और फिर आपने एक मसनूई जो डॉलर को रोक के रखा, इस हवाले से कोई बात कर लेती। अब तो पाकिस्तान में बच्चे बच्चे को मालूम है कि डॉलर जो नीचे जा रहा है इसका जिम्मेदार एक ही शख्स है और वो है डार। लेकिन आपने क्या किया, आप घसीट कर रजीम चेंज को ले रहा है, और आप जब घसीट कर रजीम चेंज को लेकर आती हैं तो आप ये कहती हैं कि अगर रजीम चेंज के किरदार पाकिस्तान के अंदर ये हुकूमत और इसमें बैठे हुए हैं तो फिर तो पाकिस्तान के अंदर महंगाई नहीं होनी चाहिए। ये उन्होंने दलील पेश की। रजीम चेंज करने का बुनियादी मकसद क्या था कि पाकिस्तान को कमज़ोर किया जा सके। वो लोग जो खुद कमज़ोर हैं उन्हें आलाकार बनाया जाए, और इनके हैंडलर्स ने मुल्क के अंदर रजीम चेंज कर दी। वो तो चाहते हैं कि पाकिस्तान कमज़ोर हो, तो वो एक दलील, एक भोंडी किस्म की दलील देती हुई टेलीविजन पर बैठकर और नेशनल टीवी पर बैठकर वो ये सब बातें जो है वो कर रही थी। और मैं सिर्फ ये कहूँगा कि आसमा शराजी साहिबा, आपको अपने कबीले को तब्दील कर देना चाहिए और आवाम के कबीले में जाएं। इस वक्त लोगों के पास खाने के लिए पैसे नहीं हैं, बच्चे लोग नहरों में फेंक रहे हैं। आपकी तो खैर बड़ी महंगी महंगी जो सालगिरहें होती हैं और बड़े ज़बरदस्त किस्म के तोहफे भी आपको मिलते हैं, तो आपको क्या मालूम होगा कि आम आदमी और आम आवाम कहाँ पर स्टैंड करते हैं।
یہ صرف اور صرف پاکستان کی عوام کا جو دکھ ہے وہ صرف اس حل کے اندر ہے کہ ملک کے اندر ایک پاپولر گورنمنٹ لے کر آؤ جو پاپولر فیصلے کر سکے. اور اس کے اوپر خان صاحب نے اپنا ریئیکشن بھی دیا ایک ٹویٹ کے ذریعے. وہ لکھتے ہیں کہ کرپٹ اور نااہل حکومت نے بد انتظامی کے ذریعے ملکی معیشت کا برا حال کر دیا ہے. تنخواہ دار اور غریب عوام کو پیس کر رکھ دیا. پیٹرول اور ڈیزل کی فی لیٹر قیمت پہ 35 روپے کا اضافہ اور ڈالر کے مقابلے میں پاکستانی روپے کی قدر 262 روپے 60 پیسے تک جو ہے وہ پہنچ گئی ہے. اور خان صاحب یہ بھی لکھتے ہیں کہ 200 ارب کے منی بجٹ میں ناقابل یقین 35% مہنگائی کا خدشہ ہے. بجلی اور گیس کی قیمتوں میں بھی اس کے ساتھ جو ہے وہ اضافہ ہو جائے گا. ویورز آپ کو بھی بتائیں کہ زمان پاک کے اندر خان صاحب کی جو کور کمیٹی ہے اس کا انتہائی اہم اجلاس ہوا, اہم فیصلے کیے گئے. اور اس حوالے سے شاہ محمود قریشی نے جو بریفنگ دی ہے وہ بتاتے ہیں کہ عمران خان ہر روز ساتھیوں کے ساتھ مل کر بیٹھ رہے ہیں. اور آپ کو ویورز یاد ہوگا میں نے تقریباً کوئی 5 ہفتے پہلے یہ خبر آپ کے سامنے رکھی تھی کہ زمان پاک میں عمران خان ایسے خاموشی سے نہیں بیٹھا ہوا. وہ اپنے روزانہ کے سیشنز میں آئینی ماہرین کو بلاتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ خان صاحب یہ بھی کرتے ہیں کہ جو اکنامک ایکسپرٹس ہیں ان کی ٹیم بھی آ کر ایک پیپر تیار کر رہی ہے. پھر اس کے بعد کیا ہوا, ایک وائٹ پیپر تیار ہو گیا. اور پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ اب باقاعدہ جو ٹی وی کے سامنے گفتگو ہو رہی ہے ان تمام خبروں کی تصدیق کی جا رہی ہے شاہ محمود قریشی اور باقی لوگوں کی طرف سے. وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ وہ قوم کو مہنگائی اور لاقانونیت کے عذاب سے نکالنا چاہتے ہیں, مگر مافیا ایسا ہے کہ قوم کو روٹی کے نوالے سے محروم کرتا جا رہا ہے. عمران خان نے ساتھیوں سے کہہ دیا ہے کہ اس وقت عوام کو پی ٹی آئی کی سخت ضرورت ہے. عدالتوں اور عوام میں جا کر جدوجہد جاری رکھنی ہے. متاثرہ عوام کی طاقت ایک روز پی ڈی ایم کی بدترین شکست کا جو ہے وہ سبب بنے گی. ویورز آپ کو بتا دیں کہ اجلاس کے بعد خان صاحب نے یہ بھی اعلان کیا ہے کہ وہ قومی اسمبلی کی 33 حلقوں سے خود ضمنی الیکشن لڑیں گے. اجلاس میں 4 قراردادیں پیش کی گئی. سابق وزیر خارجہ نے مزید یہ بھی کہا کہ سب سمجھتے ہیں کہ فواد چودھری کے ساتھ نامناسب سلوک کیا جا رہا ہے. ان کے ساتھ ہونے والے سلوک کو سب دیکھ رہے ہیں. جو ان پر تنقید کرتے ہیں وہ بھی اظہار ہمدردی کر رہے ہیں. ہم توقع کرتے ہیں کہ فواد چودھری کو انصاف ملے گا اور فواد چودھری کی گرفتاری اور تصحیح کی مذمت کرتے ہیں. ایک ہی مقدمے میں 3 بار جسمانی ریمانڈ کی کوئی مثال آئین اور قانون میں موجود نہیں ہے. چیف جسٹس فواد چودھری سے ناانصافی کا نوٹس لیں. انہوں نے یہ بھی کہا کہ پاکستان تحریک انصاف نے 33 حلقوں میں ضمنی انتخاب میں حصہ لینے کا فیصلہ کیا تاکہ عمران خان جو ہے خود میدان میں اتریں اور جو سیاست ہے اس کا مقابلہ سیاست سے کیا جائے. اور 16 مارچ کو عوام واضح کر دے گی کہ وہ کس کے ساتھ کھڑی ہے. اب سب سے جو انٹرسٹنگ بات ہے فواد چودھری اور جو ملاقات ہوئی ہے ہبا چودھری کی ان کی مسز کی, میں اس کی تفصیل بھی آپ کے سامنے رکھوں گا. لیکن خان صاحب کے اس اقدام کو ہمیں ایک ماسٹر سٹروک اس لیے کہنا چاہیے کیونکہ پی ڈی ایم کا ٹولہ سیاست کر رہا ہے. آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں. آپ نے کچھ روز پہلے یہ بیان سنا ہوگا کہ جناب پیسے نہیں ہیں, انتخابات کیسے کروائیں, ہم معیشت پہ بوجھ نہیں ڈال سکتے. لیکن آپ کے پاس 33 حلقوں کا انتخاب کرانے کے لیے پیسہ موجود ہے. یا تو کراؤ سارے ضمنی انتخاب تاکہ عمران خان سب پہ کھڑا ہو جائے. لیکن آپ ڈرتے ہیں. اگر آپ میں واقعی دم خم ہے تو آپ نے اعلان سے پہلے ہی جو میدان تھا وہ چھوڑنا اپنے لیے مناسب اس لیے سمجھا کیونکہ آپ عمران خان کا مقابلہ نہیں کر سکتے. اور رانا ثناء اللہ نے ایک سٹیٹمنٹ جاری کیا تھا, آپ کو یاد ہوگا, اور وہ سٹیٹمنٹ یہ تھا کہ جناب ہم اس انتخاب میں حصہ نہیں لیں گے, ہم ضروری نہیں سمجھتے. تو پھر آپ قوم کا پیسہ کیوں ضائع کر رہے ہیں؟ الیکشن کمیشن کو کہیں کہ انتخابات کا گورنر صاحب جو اعلان کریں اور آپ 2 صوبوں میں انتخابات کروائیں. اور یہ ملک کے لیے بہت ضروری ہے. اور جو رجیم چینج کی بات ہو رہی ہے نا, یہ سب کچھ ملک کو لوٹنے اور گرانے کی ایک سازش ہے جس کے خلاف عمران خان جو ہیں اپنی آواز بلند کر رہے ہیں. ویورز آپ کو بتائیں کہ انتخابات میں تاخیر آئین شکنی ہے. 90 روز سے زیادہ عرصہ گزارنے کی کوئی گنجائش موجود نہیں ہے. آئین اسمبلی کی تحلیل کے بعد 90 روز میں انتخابات کا پابند ہے. 90 روز سے مزید تاخیر آئین کی خلاف ورزی ہوگی اور تاخیر کے بعد آرٹیکل 6 کی کارروائی ہوگی. اچھا, اس پہ اسد عمر صاحب نے بھی کچھ باتیں کہی ہیں معیشت کے حوالے سے بھی, اور پھر اب کے پی یعنی جو پشاور ہائی کورٹ ہے وہاں پر بھی ایک پٹیشن جو ہے ڈالی جا رہی ہے کہ آئین کے تحفظ کے لیے پاکستان کا عدالتی نظام, عدالتیں اپنا کردار ادا کریں اور جواب طلب کیا جائے گا. چونکہ پنجاب کے اندر بھی اسی طرح کی ایک درخواست جو ہے مقرر ہے اور اسی طرح پشاور ہائی کورٹ میں بھی اب درخواست جو ہے وہ جمع کروائی جا رہی ہے. اور ویورز آپ کو یہ بھی بتائیں
کہ خان صاحب کی ملاقات ہوئی ہے فواد چودھری کی اہلیہ سے، ہبا چودھری سے۔ ہبا چودھری جب خان صاحب سے ملنے گئی نا تو وہ اپنے آپ پر کنٹرول نہیں رکھ سکی، ان کی آنکھیں جو تھی وہ اشکبار ہو گئی، اور خان صاحب جب یہ باتیں سن رہے تھے تو آبویسلی وہ بھی افسردہ ہو گئے اور انہیں حوصلہ دیا، اور یقیناً فواد چودھری کی جو پارٹی کے لیے قربانیاں ہیں وہ ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی، اور جس وقت سے اس وقت پوری پارٹی گزر رہی ہے یہ وقت گزر جائے گا، یہ ایسا نہیں رہے گا، حالات بہتر ہو جائیں گے۔ خان صاحب نے یہ بھی دلاسہ جو ہے ان کو دیا ہے۔ اب ہبا چودھری نے کچھ انکشافات کیے ہیں۔ ہبا چودھری یہ کہتی ہیں کہ ایک تو مجھے نامعلوم نمبر سے نا کالز آ رہی ہیں، عجیب عجیب سے سوالات کرتے ہیں، پھر بچوں کے سامنے یہ سب کچھ ہو رہا ہے اور بچے میرے خوفزدہ ہو گئے ہیں۔ عدالت نے حکم دیا تھا کہ آپ جا کر بچوں سے ملاقات کریں، لیکن ہمیں بخشی خانے میں نہیں بھیجا گیا، نہ فواد کو لے کر آئے اور ہماری ملاقات نہیں ہو سکی۔ پھر ایک اور جو انکشاف کیا ہے کہ پولیس والے فکرے کستے ہیں، طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں، سفید کپڑوں میں جو موجود لوگ ہیں وہ بھی فکرے کس رہے ہیں اور اذیت پہنچاتے ہیں، یعنی فیملی اس کے اوپر ایک برا وقت آیا ہوا ہے اور آپ کسی کو کہیں کہ دیکھا اکڑ نکل گئی، اور پھر اپنی تسکین کے لیے یہ ویڈیوز بنائی جاتی ہیں اور ان ویڈیوز کو کچھ لوگوں کو بھیجا جاتا ہے تاکہ ان کی جو جھوٹی انا ہے اس کو بھی تسکین مل سکے۔ اور ویورز، پاکستان کے اندر اعظم سواتی کا معاملہ ہو، شہباز گل کا معاملہ ہو، اب فواد چودھری کا معاملہ ہو، یہ صرف اور صرف پرسنل انا، جو آپ کی ذاتی انا ہے، اس کی تسکین کے لیے سب کچھ جو ہے وہ کیا جا رہا ہے۔ ویورز، آپ کو یہ بتائیں کہ خان صاحب آبویسلی افسردہ تھے، اور لیکن انہوں نے خاتون کو حوصلہ دیا، یعنی فواد چودھری صاحب کی اہلیہ کو حوصلہ دیا اور یہ پیغام بھی دیا کہ سب پوری قوم جو ہے وہ آپ کے ساتھ ہے، اور انشاءاللہ ہم یہ قانونی جنگ جو ہے وہ ضرور لڑیں گے۔ اور پھر ہبا چودھری یہ بھی کہنے لگی کہ مجھے فخر ہے کہ آپ اور آپ کے ساتھی پہلے دن ہمارے ساتھ کھڑے ہیں، اور یہی بات میرے لیے جو ہے وہ کسی حوصلے سے کم نہیں ہے۔ دوسری طرف کیا ہوا ہے، یہ بھی بہت اہم کہانی ہے۔ فواد چودھری صاحب کو لاہور لایا گیا اور لاپتہ رکھا گیا، اور اسلام آباد پولیس فواد چودھری کو لے کر آئی ہے فورینزک لیبارٹری، جہاں پہ ان کے ٹیسٹ ہونے تھے۔ اس کے بعد ان کی رہائش کا ڈیفنس میں تلاشی کے نام پر انہیں پھر لاہور لے کر آیا گیا، اور لاہور میں جگہ جگہ انہیں پھیرایا گیا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ جو ہیں نا ان کے گھر بھی پہنچے ہیں، لیکن جو آخری اطلاعات تھی کہ فواد چودھری کو کہاں رکھا گیا، واپس لے کر گئے، کسی کو کچھ معلوم نہیں ہے، یعنی جان بوجھ کر یہ سب جو ہے وہ کام کیا گیا ہے۔ اور پھر ویورز، یہ بھی بہت اہم بات ہے کہ فورینزک لیب اور ڈیفنس کی رہائش گاہ کے درمیان جو فاصلہ ہے وہ 40 منٹ کا ہے، مگر فواد چودھری کا جو کانوائے راستے میں کسی نامعلوم مقام کی طرف غائب ہو گیا جب یہ ان کو لے کر فورینزک لیب میں گئے ہیں۔ اور پھر یہ بھی اہم ہے، نہ لاہور پولیس کچھ اس وقت بتا رہی ہے اور نہ ہی نگران حکومت کو فکر ہے کہ فواد چودھری کو کون لے کر گیا، کن طاقتوں کے پاس انہیں رکھا گیا ہے، مگر کچھ فواد چودھری صاحب کے حوالے سے خبر نہیں آ رہی۔ اس وقت اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ شاید انہیں لاپتہ رکھنے کے بعد اسلام آباد دوبارہ جو ہے وہ روانہ کر دیا گیا ہے، اور بنیادی طور پر یہ پولیس کے روایتی ہتھ کنڈے ہیں ویورز، جو تحریک انصاف کے رہنماؤں کو ذہنی اذیت دینے کے لیے اختیار کیے جا رہے ہیں تاکہ انہیں تھکا کر ان کی مرضی کے نہ صرف بیانات لیے جا سکیں بلکہ پارٹی پر ایک پریشر بھی جو ہے وہ ڈالا جا سکے۔ آپ کو یاد ہوگا جب شہباز گل کے ساتھ یہ سب کچھ کیا گیا تھا نا، تو اس سے پہلے وہ بڑے بیانات دے رہے تھے اور باقاعدہ تحریک انصاف کے سپوکس پرسن تھے اور بڑے دھڑلے سے بولتے تھے۔ فواد چودھری صاحب بھی کچھ دنوں سے بہت دھڑلے سے بول رہے ہیں، اور پھر کیا ہوا کہ ایسی آوازوں کو دبایا جا رہا ہے تاکہ پارٹی پر اس کا پریشر آئے۔ لیکن آپ دیکھیں گے کچھ دنوں میں یہ معاملہ جب بڑی عدالتوں میں جائے گا نا تو ضمانت ہو جائے گی فواد چودھری صاحب کی، اور پھر فواد چودھری صاحب کی سب سے بڑی مجھے جو خوبی اس وقت نظر آتی ہے اس پورے واقعے کے میں، عدالت نے پوچھا کہ تم نے یہ سب کچھ کیا؟ فواد چودھری صاحب نے کہا جی میں نے کہا، اور اگر آزادی اظہار رائے کی ہمیں اجازت نہیں ہوگی تو پھر پاکستان کے اندر جمہوریت کا کیا فائدہ؟ اور پھر آپ کو یہ بھی بتائیں کہ اب بلاول زرداری صاحب جو ہیں وہ امریکہ یاترا دوبارہ کرنے جا رہے ہیں، اور بتایا جا رہا ہے کہ 3 مختلف ان کے ایونٹس ہیں جن میں وہ شرکت کریں گے، ایک 8 مارچ، پھر 18 مارچ اور پھر 7 فروری کو وہ مختلف تقاریب سے جو ہے وہ خطاب کریں گے، جب پاکستان کے اندر مہنگائی کا جن جو ہے وہ مکمل طور پر بے قابو ہو چکا ہے، بوتل سے باہر آ چکا ہے۔ اب اس کو کیسے واپس بھیجنا ہے، کسی کے پاس کچھ پالیسی موجود نہیں ہے۔ خودکشی پروگرام IMF کا پاکستان پر مسلط کیا جا رہا ہے۔ امریکہ حکومت سے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ دنیا نے ہمارے سے آنکھیں پھیر لی ہیں، ہمارا مذاق اڑایا جاتا ہے، اور جو کہتے تھے نا کہ بیگرز کانٹ بی چوزرز، اب یہ بیگرز کا جو جملہ ہے
وہ ہمارے لیے ایک گالی بن چکا ہے. اور دی کنگ آف بیگرز شہباز شریف صاحب اپنے وزیر خارجہ کے ساتھ دورے تو کرتے ہیں، لیکن ان دوروں کا پاکستان کے عوام کو کوئی فائدہ نہیں ہونے والا. اور اب بلاول زرداری صاحب مزید ایک دورہ کرنے جا رہے ہیں، اور اس دورے میں وہ ثابت کریں گے کہ وہ امریکہ کے کتنے بڑے منشی ہیں، وہ پاکستان کے وزیر خارجہ نہیں ہیں. ویورز، یہ آج کا شو تھا ہمارا. اپنے کمنٹس بھیج دیجیے گا، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور مجھے اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.